ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله محترم حاضرین آپ سب احباب توجہ میری طرف ہوئے گی تو مسئلہ آپ تک ٹھیک طرح پہنچا دیا بابا جی پیچھے لوگ نے انہوں نے پرابلم ہو دی ورنہ میں تو انکہ دی نہ آن دا اسی ساڑھے دل بیچوں لیکن لوگوں نے پرابلم ہو دی پیچھے بندے بیٹھے عزیز پیارے چدھڑ برادران نے بڑا خوبصورت انتظام فرمایا اتنے لوگ آپ جمع ہوئے ہو انہوں تو ہن مسئلہ سمجھانا ساڑھی دی مداری اگر میں نہ سمجھاواں تو پھر اللہ اور اس دے رسول دی بارگاہ وچ میرا جرم تصور ہوے یہ اتنے بندے آئے سن تو مسئلہ کیوں نہیں سمجھا آپ نو مسئلہ سمجھاواں مسئلہ سمجھیے تاریخ دے انٹرنیٹ دے پروپیگنڈے تو متاثر نہیں ہونا کبھی کہ میں فیس بک تے آ گل پڑھی ہے میں فلانی جگہ تے آ گل پڑھی ہے ایدے تے پریشان نہیں ہونا دین فیس بک نہیں دسنا دین اللہ دے قرآن دسنا ہے اور نبی دے پاک فرمان دسنا اب فیس بک جس لے نہ ہی ہو سوڑے بندے دین دار کوئی اب فیس بک تو دین نہیں لینا میرے اب بھی خدمت جی کی ریکویسٹ سارے بچے سمجھ لو میں کیا مرشد علی نے
ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਅਲੀ ਨੇ ਨੌ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਾਦੀ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੀ ਨੇ ਬੀਬੀ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਨਾਲ ਫਰਮਾਈ। ਪਾਕ ਜੋੜੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਪੰਜ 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 ਹਸਤੀਆਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਦੋ ਬੇਟੀਆਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੀਆਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਔਰ ਤ੍ਰੈ ਬੇਟੇ। ਨੋਟ ਫਰਮਾਓ, ਪੰਜੀ ਔਲਾਦਾਂ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਹਯਾਤ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਦੇ, ਅਨ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਕਾਲ ਲੰਮਾ ਵਲਦ ਅਲ ਹਸਨ ਲੰਮਾ ਵਲਦ ਅਲ ਹਸਨ ਜਾ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਕਾਲ ਅਰੂਨੀ ਇਬਨੀ ਹਾਦਾ। ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੀ ਫਰਮਾਨ, ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਬੇਟਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹਸਨ ਹਸਨ ਹਸਨ, ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਮੁਝੇ ਦਿਖਾਓ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਤੋ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਸਮੂ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਰੱਖਾ? ਕੁਲ ਨਾਮ ਸਮੈਤੁਮੂਹੁ ਹਰਬ, ਹਮਨੇ ਇਸਕਾ ਨਾਮ ਹਰਬ ਰੱਖਾ। ਕਾਲ ਬਲ ਹੁਵਾ ਹਸਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਸਦਾ ਨਾਮ ਹਸਨ ਰੱਖਾਂ। ਫਿਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਦੂਸਰਾ ਬੇਟਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆ ਨਾਮ ਰੱਖਾ? ਤੋ ਹਮਨੇ ਕਹਾ ਕਿ ਹਮਨੇ ਨਾਮ ਰੱਖਾ ਹੈ ਹਰਬ। ਤੋ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਬਲ ਹੁਵਾ ਹੁਸੈਨ, ਮੈਂ ਇਸਕਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰੱਖਤਾ। ਫਿਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਤੀਸਰਾ ਬੇਟਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆ ਨਾਮ ਰੱਖਾ? ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਰਬ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਲ ਹੁਵਾ ਮੁਹਸਿਨ, ਮੈਂ ਇਸਕਾ ਨਾਮ ਮੁਹਸਿਨ ਰੱਖਤਾ। ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਔਰ ਮੁਹਸਿਨ ਤਿੰਨੋਂ ਬੇਟਿਆਂ ਦੀਆਂ ਅਜ਼ਾਨਾਂ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪੜੀਆਂ ਨੇ, ਗੁੜਤੀ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਿੱਤੀ ਏ ਤੇ ਨਾਮ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਰੱਖੇ। ਤੋ ਬਾਈ ਰਾਜ਼ ਕਿਆ ਹੈ, ਰਮਜ਼ ਕਿਆ ਹੈ? ਰਮਜ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਤੇ ਇੱਕ FIR ਕੱਟੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਜੂਦ ਵਿੱਚ ਸੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਗਿਰਾ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ। ਤੋ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ, ਲਿਆਦਾ ਇਹ ਕਿੱਸਾ ਝੂਠਾ ਝੂਠਾ ਝੂਠਾ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ? ਇਹ ਕਿੱਸਾ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨ ਘੜਤ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸੁਨੀਆਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਵਜੂਦ। ਤਾਰੀਖ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਉਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਐਵੇਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਸਾਹਬਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਲੜਿਆ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਸੂਲ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਸੀ, ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੀ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਸੀ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ? ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਈ? ਜਦੋਂ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਪਾਕ ਦਾ ਵਿਸਾਲ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੀ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਪਾਕ ਦੀ ਵਸੀਅਤ ਨਾਲ ਦੂਸਰਾ ਨਿਕਾਹ ਉਮਾਮਾ ਬਿੰਤੇ ਅਬੀਲ ਆਸ ਨਾਲ ਫਰਮਾਇਆ। ਭਾਈ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਛੇੜੋ ਸਾਊਂਡ ਤੋਂ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਾਊਂਡ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਛੇੜੋ ਮਾ ਛੇੜੋ ਮਾ ਛੇੜੋ ਮਾ ਆਪਦੀ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਮਨਸੂਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਨੇ ਵਿਸਾਲ ਦੇ ਵਕਤ ਵਸੀਅਤ ਫਰਮਾਈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਮਾਮਾ ਬਿੰਤੇ ਅਬੀਲ ਆਸ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਫਰਮਾ ਲੈ।
فرمایا او میری بہن زینب دی بیٹی اے میرے بچیاں نال پیار کر سی. آپ نے محسوس نہیں کیتا سننی بڑے سست تقریر سنن وچ محسوس نہیں نہ فرمادیاں نے کہ میری بہن دی بیٹی نال نکاح کر لیا جے وہ میرے بچے نال پیار کرے گی. یہ مطلب ہے سیدہ فاطمہ دی گواہی آ گئی ہے کہ میریاں اور بھی بہن ہے نے. میں یہ کہہ رہا سا میں تو انفاد کیوں کہ یاد رہنا پوندا ہے بعد بیان کریا ہے مسئلہ چاہیے تھے آپ بس اشارہ کر دے تو تسی پڑھ دے لیکن کیونکہ تسی تقریرا گھٹ سن دے ہو ٹک ٹاک زیادہ سن دے ہو تو آپ کو تقریر دی سمجھ لین واسطے بھی پوری طرح بات دی وضاحت کرنی پوندی ہے تاکہ آپ اچھی طرح آپ سمجھ سکو. اے تے سیدہ پاک دی گواہی ہے سیدہ پاک تو پہلے دے اوتے اللہ دی گواہی ہے. اللہ فرما دے یا ایوہ النبی قل لازواجک وبناتک. دنیا دے جس بندے کو مرضی ترجمہ کرا لو کہ بنات دا ترجمہ کر وہ آکھے گا بنات دا مانا بیٹیاں ہیں جیسی بیٹی مننی. بھئی اے کمال ہے جو قرآن منوایا ہے وہ مانا. قرآن فرما دے میں محبوب نو بیٹیاں عطا فرماتا ہوں یا ایوہ النبی قل لازواجک وبنات. تو دوسری شادی آپ دی امامہ بنت ابی العاص نال ہوئی جو حضرت زینب دی شہزادی سی رسول اللہ دی نواسی. پہلا نکاح مولا علی دا حضور دی بیٹی نال جدو بی بی فاطمہ فوت ہو گئے تے پھر دوسرا نکاح حضور سرکار دی نواسی. شادیاں ہیں اٹھارہ بیٹے تھے اٹھارہ بیٹے توجہ ہو گئی. تیسرا نکاح مولا علی سرکار بڑی اہمیت دا حامل ہے صدیق اکبر خلیفہ سن جدو مرشد علی نے تیسرا نکاح فرمایا. یمامہ دے مقام تے بنو حنیفہ نال جنگ ہوئی. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ چیف آف آرمی سٹاف سن. بنو حنیفہ نال یمامہ دے مقام تے مسلمہ قذاب دے خلاف جنگ ہوئی تو جو مال غنیمت آیا وہ دے وچ خاتون وی سن جنہاں دا نام سی خولہ بنت جعفر. حضرت علی دی ازواج دی لسٹ دیکھو گے تو درمیان وچ حضرت خولہ بن جعفر تیسرے نمبر تے. حضرت خولہ بن جعفر نال حضرت ابوبکر نے حضرت خولہ بنت جعفر مولا علی سرکار نو دتے تے مولا علی نو انہاں نال نکاح فرمایا انہاں وچوں محمد حنفیہ پیدا ہوئے. کون پیدا ہوئے؟ اے کربلا دے وقت زندہ سن مگر کربلا نہیں گئے. امام حسین دے برا نے کربلا امام حسین دے برا 17 نے کربلا وچ 8 شہید ہوئے نامے آپ نے دوجہ کربلا اچھ کوئی نہیں لیا دا ایف آئی آر جدون نہ بنیا تے کٹو نہ جڑے کربلا نہیں گئے تے دھیان رکھے ہیں او دے وچ مولا علی دے پتر بھی نے جڑے کربلا کوئی نہیں گئے تاکہ ایف آئی آر کٹن لگیا دون پتا روے بے جڑے نہیں گئے انہوں نے ایف آئی آر کٹو ہاں وچ نہ کڑے کڑے کیونکہ بندے آن دینا بے جی اے صرف اے ہی کیوں گئے کربلا دوجہ کیوں نہ گئے بھائیا مرضی حسین دیئے جی نجلو لے جائے. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੈ ਨਿਕਾਹ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਰਾਜ਼ ਹੈ. ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੇ ਉਸ ਔਰਤ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਪੜਿਆ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਕੋਲੋਂ ਮਾਲ ਗਨੀਮਤ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਖੌਲਾ ਬਿਨ ਜਾਫਰ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਪੜਿਆ. ਤੋ ਆਪ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਸਮਝ ਕੋਈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਜਾਬਰ ਹੋਵੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਹਕੀਕੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਾ ਹੋਵੇ اگر او کسے نال جہاد کرے تو دا جہاد نہیں فساد ہو اور او اگر کوئی مال لے آوے تو مال غنیمت نہیں لوٹ دا مال ہوے گا اور لوٹ دے مال وچ مال لینا یا عورت لے کے اودے نال نکاح کرنا منع. مولا علی سرکار نے اس مائی نال نکاح کر کے دسیا ہے کہ مال لوٹ دا نہیں مال غنیمت دا ہے
اور اگر مال غنیمت ہے تے دا مطلب ہے جہاد ٹھیک ہے، اور اگر جہاد ٹھیک ہے تو دا مطلب ہے علی پاک رندے سے آئے ابو بکر صدیق دی خلافت ٹھیک ہے۔ آپ نو سمجھ آ گئی مسئلے کی؟ جو بندے جاگدے ذہن دے نے انہاں نے سمجھ ہونی ہے، جنہاں گرمی بے ہوش کیتا ہے میں نیم جیل ہے انہاں بعد وچ دوبارہ سنیا سمجھ آئے۔ چوتھا نکاح مرشد علی، بھائی صاحب مسئلہ سمجھ، مرشد علی دا چوتھا نکاح یہ بڑی اہمیت دا عمل ہے۔ ادھے وچ بھی راہ جدو حضرت صدیق اکبر فوت ہو گئے، صدیق اکبر فوت ہو گئے، وصال فرما گئے، دنیا تو رحلت کر گئے، چلے گئے، تو انہاں دی بیوی بیوہ ہو گئی۔ جڑا بندہ مر جائے دی بیوی بیوہ ہو جاندی، تو صدیق اکبر دی زوجہ محترمہ بھی بیوہ ہو گئی ہیں۔ انہاں دا چھوٹا جا بیٹا سی محمد بن ابوبکر، تو مولا علی سرکار نے چوتھا نکاح ابو بکر دی بیوہ نال کر کے، تے ابو بکر دے پتر نو بھی اپنے گھر لے آندا، تے انہاں دی سابقہ بیوی نے بھی نکاح کر کے گھر لے آندا، اور دنیا دسیا کہ شریکاں دیاں بیویاں نال نکاح نہیں ہوندے، لگدیاں دیاں بیویاں نال نکاح کر کے گھر لے آ گیا۔ جی میرے بچیاں، میرے دوستاں نو میری بات سمجھ آ گئی ہے؟ کریے ان برکت ہوے، ان برکت نصیب ہوے۔ تسی مسئلہ سمجھ رہے ہو، تسی علم پڑھ رہے ہو، تسی بہت سنجیدہ لوگ ہو۔ مرشد علی دا چوتھا نکاح ابو بکر دی بیوہ نال، اور میں ہر تقریر وچ جملہ بولنا ضرور بولنا تاکہ سنیاں پک جائے، رسول اللہ دا نکاح ابو بکر دی بیٹی نال ہے کہ نہیں؟ حضرت زبیر، حضور دے پھوپھیر لگے، انہاں دا نکاح ابو بکر دی دوسری بیٹی نال اسماء دا، عائشہ پاک نال رسول اللہ دا، تے اسماء نال حضرت زبیر دا، اور تیسرا نکاح مولا علی دا ابو بکر دی بیوہ نال، اور چوتھا نکاح امام حسن دا ابو بکر دی پوتری نال، حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر دی بیٹی حفصہ نال، تے پنجواں نکاح امام باقر دا ام فروہ بنت قاسم بن محمد بن ابو بکر صدیق۔ بھائی ایک امام باقر، دوسرے امام حسن، تیسرے امام علی، پھر حضرت زبیر، تے پنجویں نبیاں دا امام محمد رسول اللہ۔ اتنیاں وڈیاں ہستیاں جس گھر وچ بھکیاں ہون، تیری مرضی ہے کون سردار مانگ رہا، تیری مرضی ہے تے کمیاں دا رہو، میں تے سردار ہی مانگ رہا۔ اب نو میرے مسئلے دی سمجھ آئی کہ نہ آئی؟ آپ نے صدیق اکبر دا تعارف ہی نہیں کسی کرایا ہویا؟ اوے بھائیو، میں جملہ بولدا رہنا جٹ کے ماحول وچ، بس جڑے ٹبر کولو پانچ دیاں لے لئیے او نال کھجوراں دا بقایا رہندا ہوندا، مہربانی ہے جے تہانوں سمجھ آ جائے جٹاں توں ادھو سادہ کر کے میں تہانوں کیویں سمجھاں؟ بس سیدہ نے پانچ رشتے لینے صدیق سے گھر، اور کوئی آندا رہے ساتھ تے نہیں کھیندا بول دے ساڈیاں جی کھجوراں راندو، مسئلہ سمجھ چایا کھتا ہے بھائی؟ جیڑا باپ ہوندا ہے نا، او دی دھی او دے جگر دا ٹکڑا ہوندی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا کدی اپنے سہرے اگے نظر نہ چاہو، مفہوم ہے حضور نے فرمان، اپنے سسر دا ہمیشہ ادب کرو کہ اس نے اپنی بیٹی تہاڈی، اپنے استاد دا ہمیشہ ادب کرو، اپنے سسر دا ہمیشہ ادب کرو۔ کیوں؟ اے او لوگ نے اپنے ماں باپ دا ہمیشہ ادب، کیونکہ انہاں لوگاں دے ساڈی زندگی تے احسانات سن۔ بھائی آ میں بیٹ بکری کو نہیں دیندا، بولے نا بھیڑ بکری کو نہیں دیندا، تے جڑا اپنی دی تواڈے حوالے کر چھڑدا اودی نیکی کیویں لا سکدا ہے؟ بندہ ہوئے تے کدی نہیں لاندا، گندے والے ہوندے نے بندے ہوندے تھوڑے تھوڑے۔ گل نہیں سمجھ آئی؟
شالا دیاں واسطے بندے چنگے متھے لگن کمینے متھے نہ لگ جان کمینے بڑا اوکھے گل دی سمجھ آئی کہ نہ تو صدیق کنیاں کرما والا ہے تے کنیاں مقدرا والا ہے جے گھر سرکار مدینے پاک دے گھروں جان جائے آپ پنجویں شادی مولا علی سرکار حضرت ام البنین ایک خاتون نے بنو کلاب قبیلے دی انہاں نال بھائی صاحب ہوں یہ نہ سوچن لگ پیا ہے بچار جو کر لیا نے تے پنجویں دی کیڑی ضرورت ہے کہ بندیاں دا کوئی نہ پتا او کدے سوچ لے جا کیونکہ کوئی ساڈے بادشاہ بندے نہیں ہوئے بھائی دین حکم دیندا ہے زنا نہ کرو نکاح تے اے ہستیاں ساڈے اگے نمونہ نے اگر آپ نو ضرورت ہوے تو نکاح کرو اور صاحب مال بندے نو تے ضرور نکاح کرنے چاہیے میری تقریر عورتاں نہ سنایا کرو ناراض ہوں گھر اپنی بیویاں نہ سنایا کرو آپ ہی گل کریا کرو میری تقریر ضرور اگے دھرنی ہوں گل دی سمجھ آئی وہ میں نے ایک بندے دسیا اسے کہ جی میرا دل لاب تہاڈا کھانا پکانا ہے تے میں گھر نہ لیا تو بیوی میری آکھیا ورنہ میں ایتھوں نہیں پکدا میں پوچھا میں کیوں نہ پکدا تو سا کہ اے او ایشا اور انہاں جڑے اندر شادیاں زیادہ کریا تو میں انہاں دا کھانا نہ پکانا گل دی اس تو میں بیان نہ بھائی میری تقریر نہ سنایا کرو اپنے گل آپ کیتا کرو لیکن میں تو مسئلہ سمجھا رہا ہوں رسول اللہ نے 11 شادیاں مولا علی سرکار نے 9 شادی امام حسین نے 4 امام حسن نے 17 امام باقر سرکار نے 7 عورتیں جو آپ نو 15 اللہ نے دیا اور پتر عطا فرمایا امام باقر سرکار سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین 2 3 4 5 6 7 8 9 یہی وجہ سی اس ویلے دی بالکل زنا نہیں آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لو اس دور کے اندر زنا نہیں ہوں چونکہ نکاح مشکل ترین کر دیتا گیا اور اے دے اوپر پابندیاں لگا دی اور اے اتنا مشکل پروسیس بنا دیتا گیا ہے کہ لوگ پھر نکاح چھڑ کے زنا دی طرف مائل تو زنا نو روکن دا ایک ہی ذریعہ ہے جو اللہ دے قرآن دسیا ہے فن کہ ہو ما تاب لکم من النساء جڑی عورت پسند ہوے اودے نال نکاح کر نکاح ساڈے کول پٹھا رواج نکاح منڈے دا ہوندا ہے پسند ابا کردا نہیں سمجھ آئی نکاح لڑکے کرنا ہے تو پسند ابا پیا کرتا ہے ابا کون ہے جڑا پسند کرتا ہے جو ہے کہ نا اللہ قرآن وچ نکاح کرن والے نو حکم دیتا ہے فن کہ ہو ما تاب لکم من النساء تینوں جڑی عورت پسند ہے او دے نال نکاح کر بگا کے نہ لے جاؤ اے دینداری نہیں ہے عورت بگا کے لے جانی او دے نال نکاح کر اے لوچیاں بندیاں دا مردان دی یہ شخصیت نہیں ہوتی کہ عورت بگا کے اودے نال نکاح خفیہ نکاح کر لینا بگا کے نکاح کرنا اے مردانہ کیفیت نہیں اے مرد دی شان دے خلاف بھائی مرد او نہیں جڑا عورتاں پیچھے ٹرے مرد او اے جدے پیچھے عورتاں ٹر اب ناراض تے مہربانی یہ دین دسیا تو ویسے میں ایک اور تانوں رس کر کے اپنا موضوع بیان کر رہا ہوں جیڑا دین کتاباں وچ او ساڈے معاشرے وچ کوئی نہیں اصل دین کتاباں وچ جدو اسی او پڑھنے آ او ہو رہے جیڑا ایتھے ویکھنے آ اے ہو رہا کتاباں وچ ایک ذات کوئی نہیں سب ذاتاں برابر ساڈے کول تے بھائی جی 1800 ذاتاں تسی اگر اپنی ذات پہچان رکھو کہ میں کھرل ہاں میں بٹھی ہاں میں تارڑ ہاں میں چدڑ ہاں تو اے دا گناہ نہیں جدو تسی اے بنے دے ہو نا آ اونچی اے تے نیویں ہو غلط باپ تے ساریاں دا ایک ہے حضرت آدم پر اونچے نیویں تسی کیویں بن گئے بھائی ذات کمینی نہیں ہوندی عادات کمینیاں ہوندیاں
عادت جیدے اچھ کمینی آلی آ جائے وہ کمینی نہیں ذات کوئی بھی کمینی نہیں سب ذاتاں حضرت آدم نال جا رہا تو دین اچھ ذاتاں کوئی دین اچھ نکاح کرنا سب تو آسان کام معاشرے سارے ہے توجہ تو بھائی پھر دین کی تھی دین وچ سود حرام ہے سود بھی حرام ہے تے سود بھی دوواں قرآن حرام قرار دیتا ہے سود دا نام لاؤ تے بندے تھکا سٹن لگ پوندے تے سود پھکی ہوندے اے دا مطلب ہے کتاباں وچ دین ہو رہے تے معاشرے وچ دین اے ہن تو پتہ لگ جائے نا آ جڑا اڈے تو اسی لنگ کے آیا اوتھے مردار گوشت پہ وکدا ہے حرام تو اساں ساریاں باج وگنا پے اس بندے کھا دے لو اے حرام بیچدا ہے اس سے چوک وچ کوئی رشوت پہ لیندا ہو تے سن ساریاں نوں پتہ ہوندا ہے حرام لے رہیا اور حیرانی والی گل ہے او اس نے حرام رشوت لئی ہے او دا تقاضا وی اے کہ میں گوشت لال لینا بھائی آج جدو تیرے پیسے آرام دین تے گوشت تے سو باری تکبیر بھی ہوئی ہوئی تیرا تے پاک نہ ہوئے یعنی معاشرے وچ دین ہو رہے جیڑا قرآن اور سنت وچ دین ہے قرآن اور سنت آندا ہے جدو بچے بچیاں جوان ہو جان انہاں نوں کٹھیاں نہ پڑھاؤ کالجاں یونیورسٹیاں دے اندر کو ایجوکیشن دے نام تے بے حیائی نہ پھیلاؤ یدنین علیہن من جلابی بہن لیکن اسی اس نو ماڈرن لائف دے اندر انیا بھائی مولوی پرانے دور دے انہاں کی پتہ ہے ساڈی کڑی انج دی نہیں میں وی انا کڑی انج دی نہیں تساں اتھاں خراب کیتی ہے بگیاڑ بڑا شریف بولے نا لیکن معاشرہ اس طرف چل رہا تو پھر مطلب اگر میں اس طرح بیان کرتا جا تو بھائی صاحب ہر جگہ ہر جگہ تے دین ہور دس رہا ہے اسی ہور کر رہے دین اچ کوئی نہیں بس تہاڈا مر جائے تے سات سات دن دے گا دری رکھو دین اچ کوئی لیکن اسی کی دین اچ اے کوئی نہیں بس تسی اپنی نک رکھن واسطے قرضے چا کے ولیمے کرو اے دین اچ کوئی ولیکم ولیمہ کرنا سنت ہے لیکن او صرف کھجوراں تے بھی ہو جائے ایک پرات کھجوراں دی چل رکھی ہے تے ولیمہ ہو جاندا ہے لیکن قرضے چا کے جڑی ناک اسی بنائی بیٹھے ہیں اے تے دین وچ کوئی بھائی صاحب دین اور اسی اور راہ تے چلنے ہیں اور ساڈی کوشش ہے باقی تے ملاب ہو جائے تسی یہی سمجھ لو نہر دے دو کنارے نے چل دے نال نال پے نے لیکن دوواں وچ فرق ہے ایویں اسی دین دے نال نال بھجے جانے ہاں تقریر دا نہیں شامل اے میں ویسے تبلیغ کیتی ہے میں تو تقریر دوبارہ مڑو تو جوڑ کے سنا رہا مرشد علی سرکار دی پنجویں شادی حضرت ام البنین نال ہوئی جدے چوں چار پتر اللہ عطا فرمایا آپ نے بیٹے دا نام عبداللہ رکھا دوسرا پیدا ہویا تے نام جعفر رکھا تیسرا پیدا ہویا تے نام عباس رکھا عباس علمدار اے ام البنین وچوں پیدا ہوئے تے چوتھا پتر پیدا ہویا
مرشد علی نے اپنے پتر دا نام عثمان رکھ کے سانو پیغام نہیں دتا. میں تو انت تہاڈی مثال دینا, لنگر مخدوم وچ کوئی یزید لبدا ہے, شمر حسن لبدا, حسین علی, اے دا مطلب ہے جنہاں نال پیار ہوے انہاں دے نام رکھے جاندے نے, جنہاں نال پیار نہ ہوے نفرت ہوے انہاں دے نام نہیں رکھے جاندے. میرے سجنوں میرے عزیزو, اللہ دا قرآن, اللہ فرماتا ہے محمد رسول اللہ والذین معہ اشداد علی الکفار رحماء قرآن سنا رہے ہیں. اللہ فرمانے پر رکتا سجدے تاریخ پڑھنی ہے.
اس احساس کو نہ بھول تڑپی ہے تجھ پہ لاشے جگر کو شائب اور شہید کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی فقیر جملہ سنا رہے سنو کربل نو وسا چھڈیا کربل دے شہید ہو گئے لیکن جدو شام ڈھلی ہے پاک دہرا دی پاک دی شام دی نماز پڑھی ہے جدو شام پڑھی گئی رات سیاہ ہو گئی بی بی پاؤ اٹھیاں نے ویکھیا گئی بچے سارے موجود نے لیکن حسین دی شہزادی کوئی نہیں ڈھونڈدیاں ڈھونڈدیاں جدو لاشاں وال گئے جتھے کربلا دی لاشاں پئی آئیاں تے بی بی زینب پاک نے ویکھیا چھ سال دی تھی پاک حسین دی لاشاں کول کھڑے فرمانے بابا مینو کلیا نیتر نہیں آئی بابا اپنی دھی اپنے کول بلا ایک بار سینے نال اللہ اکبر میرے دلوں میرے سجدوں میرے پاک امام دے کٹے گلے تو آواز آئی ہے شہید زندہ جو ہوتے نہیں ہوتے میری بیٹی آ جا چلے آئے اتھے کون میرا